कोई माई का लाल नहीं है जो कोई सिंध को नुकसान पहुंचाए, तो इंशाल्लाह वो तो कहता था हमारे सामने कि मैं सिंध का सपूत हूँ। ब्लैकमेलिंग की पॉलिटिक्स के बादशाह हैं, उर्दू बोलने वालों की बहुत बड़ी तादाद उनके तमाम ख्याल से गैर मुतबिक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुमकिन के साथ मैं हूँ आसमा चौधरी। आज के प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद कहते हैं। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त खासी गर्मा गर्मी हमें दिखाई दे रही है। कहीं परवेज मुशरफ का मामला हो या फिर अल्ताफ हुसैन साहब की तकरीर हो नए सूबों के हवाले से, और सिंध की तकसीम पे जो कुछ उन्होंने कल कहा और खासे तहफ़ुज़ात का इशारा किया गया दूसरी जानिब से, दीगर फ्रीकैन की जानिब से भी, आज के प्रोग्राम में इसी हवाले से हम गुफ्तगू का आगाज करेंगे। और चौधरी शुजात साहब का ये भी आज हमने कहना सुना कि जी परवेज मुशरफ को गद्दार कहना दुरुस्त नहीं है, आयन शिकन का लफ्ज जो है, आर्मी चीफ गद्दार नहीं हो सकता, आयन शिकन का लफ्ज इस्तेमाल किया जा सकता है। क्या मिस्ट्री है इसमें, इस पर भी बात होगी, लेकिन सबसे पहले चलते हैं आज के कुछ अहम पॉइंट्स की जानिब। एक निगाह से देखो नहीं तो सिंध को तकसीम करो, अल्ताफ भाई। मर जाएंगे तकसीम नहीं होने देंगे, बिलावल भुट्टो सरकार। नए सूबे का मुतालबा, क्या बेवक्त की आजान। अल्ताफ हुसैन तकरीर, मसला स्कॉटलैंड यार्ड या फिर हल्का बनिया। सिंध में नए सूबे का मुतालबा, क्या एमकेएम सियासी तौर पर तन्हा रह गई। बात सीटों की, मुतालबा सिंध की तकसीम का, आखिर क्यों। तकसीम नहीं इकट्ठा करने आए हैं इमरान खान, क्या वाकई। सऊदी वजीर खारजा सऊद अल फैसल पाकिस्तान में, क्या मुशर्रफ के फरार का स्टेज तैयार। जी नाज़रीन, गुफ्तगू का आगाज करेंगे सिंध की तकसीम, असल मामला क्या है, क्या वाकई सिंध वन और टू बनना चाहिए या नहीं बनना चाहिए, पीपल्स पार्टी क्यों अपने खदशात तहफ़ुज़ात का इस हवाले से इजहार कर रही है। गुफ्तगू का आगाज करेंगे, इस्लामाबाद स्टूडियो से हमारे साथ तशरीफ रखते हैं जनाब शेख रोहेल असगर साहब, रुकन कौमी असम्बली, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपका ताल्लुक है। कराची से हमें ज्वाइन करेंगी शर्मिला फारूकी साहिबा, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस की, आपको भी वेलकम कहेंगे। मियां महमूद रशीद साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। सैयद आसिफ हसनैन साहब, रुकन कौमी असम्बली एमकेएम से आपका ताल्लुक है, आप सबको डिस्कशन में वेलकम कहेंगे। शेख साहब, ये सिंध की तकसीम, एक तरफ परवेज मुशरफ का मामला, अदालत बुलाती है वो हॉस्पिटल चले जाते हैं, कोई हार्ट अटैक भी हो जाता है, अभी तक कुछ वाजह हम नहीं कह सकते कि उनको क्या हुआ। ये दूसरी जानेब अल्ताफ भाई बोल रहे हैं कि सिंध की तकसीम, असल कहानी क्या है। मैं वैसे बिस्मिल्लाह इसको समझ नहीं पाया कि सब कुछ एकदम क्यों, जैसे आप ये भी अपने इंट्रो में इशारत फरमा रही थी और बड़ी खूबसूरत बात थी वो जो शुजा साहब, पता नहीं क्यों हम माजी भूल जाते हैं या हमारी याददाश्त छोड़ जाती है, वैसे तो मेरी उम्र के लोगों की याददाश्त वैसे छोड़ जाती है, लेकिन मुझे ये आपकी उम्र के लोग ही मुल्क चला रहे हैं इस वक्त। मैं यही कह रहा हूं ना, फिर ये इस पे समझने से कासिर हूं कि 2002 में आपकी हुकूमत थी, भला शेख को तो खैर आप इस मुल्क के हुक्मरान थे, कोई आपको रोकने वाला नहीं था, कोई आपको टोकने वाला नहीं था, फिर आप प्राइम मिनिस्टर भी रहे थोड़ी देर के लिए, तो उस वक्त कौन सी चीज मान लेती आप निकाल देते उसको, गद्दारी उसको जो आइन के अंदर आर्टिकल 6 था उसको खाड़ के फेंक देते, आपने तो आइन उठा, आपके तो नहीं, उन्होंने तो कहा डूएबल नहीं है। परवेज मुशरफ पीपल्स पार्टी बड़ी क्लियर थी, उन्होंने कहा डूएबल नहीं है। गिलानी साहब की आपको तकरीर, आप उसी असेंबली का हिस्सा थे जिसमें उन्होंने कहा कि जी ये डूएबल नहीं है ये बात। उस वक्त आप कह सकते हैं जब दबाव का शिकार होते हैं तो फिर आप कहते हैं डूएबल नहीं है। अब इसमें बहस बड़ी लंबी बहस हो सकती है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जब हुकूमत संभाली थी तो उनके नजदीक बहुत सारे और इश्यूज थे, ये इशू अवाम का इशू नहीं है। अवाम का इशू उस वक्त होगा जब आप अवाम को मामलात को या उनके मसाइल को एड्रेस करेंगे, उनको हल करेंगे, जब आप हल कर लेंगे फिर आप, यकीन के साथ कहता हूं आसमान, फिर आपको ये आर्टिकल 6 वाले चीज को भूल जाए आप। जिस वक्त 20 करोड़ आवाम आपके पीछे होंगे, सुखी होंगे, आप उनके मसाइल हल कर रहे होंगे, तो किसी में फिर जरूरत नहीं होगी कि 20 करोड़ आवाम को रोक ले। ठीक, अब दुनिया में देखने जहां पे भी कभी कोई ऐसा वाकया हुआ तो अवाम ने एक शीशा प्लाई दीवार बन के उस मामले को रोका और उसको बिल्कुल तय वाला कर दिया, उन चीजों को जो आपने सोचा, जो आपने प्लान किया। यहां पर जो आपका जो मेन फोकस है आज एमकेएम का, मैं समझ नहीं पाया।
تھوڑا سا اگر تھوڑا سا اگر آپ نے بات کرنی ہے ٹھیک ہے آپ کے اندر کوئی ایسی فرسٹریشن ہے کوئی آؤٹر فرسٹریشن ہے انر فرسٹریشن ہے تو آپ اس کو اگر اردو زبان پہ بات نہ کرتے ہیں تو پھر شاید کچھ لوگوں کے لیے بات کرنا ممکن نہ رہ جاتا یا پھر صوبے کی حد تک رہتے ہیں آپ تو ملک توڑنے کے لیے چل پڑے تھے لیکن ابھی تو سندھ کے حوالے سے وہ بات کریں سندھ دھرتی ماں بھی ہے وہ کہہ رہے سندھ کو تو کوئی تقسیم نہیں کر سکتا لیکن اگر اردو بولنے والے پسند نہیں ہے لفظ وہ کہہ رہے ہیں اگر استعمال کیا کس نے کہا آپ کیا بول رہی ہیں وہ کہہ رہے نا اگر آپ کیا بول رہی ہیں میں کیا بول رہا ہوں ہماری قومی زبان ہے بھائی ہماری قومی زبان ہے ہمیں فخر اس بات پہ فخر یہ کیوں نہیں اس طرح کہتے کہ ہم نے آپ کی زبان کو اڈاپٹ کیا بھائی آپ ہی کی لائی ہوئی زبان جو آپ لے کے آئے تھے میں تو پنجاب کا رہنے والا تھا یہ پوچھ لیتے ہیں پنجابی بولتا تھا پوچھ لیتے ہیں میری ایک بات میں تو پنجاب کا رہنے والا تھا میں تو پنجابی بولتا تھا بڑا کمفرٹیبل تھا پنجابی بولتے ہوئے آپ لے کے آئے ہمیں پسند آئی آپ کی شائستگی ہے خوبصورتی ہے اور بڑا اچھا محسوس کرتے ہیں تو ہم نے آپ کی زبان کو قومی زبان بنا اس سے زیادہ آپ کی پہچان کیا ہو سکتی ہے شرمیلا سے جواب تو پہلے لیں گے لیکن آصف حسین صاحب آپ سے ظاہری بات ہے الطاف حسین صاحب نے جو تقریر کی سندھ دھرتی آپ کہہ رہے ہیں ماں بھی ہے تقسیم نہیں کر سکتے پیپلز پارٹی کو آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اگر اردو بولنے والے پسند نہیں ہیں تو سندھ کو پھر ون اور ٹو کر دیں تو کیا واقعی ایسا ہونا چاہیے بسم اللہ الرحمن الرحیم دیکھیں تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ جو سندھ کا جو پورا ٹریک ریکارڈ ہے وہ مسائل سے محرومیوں سے پریشانیوں سے بھرا پڑا ہوا ہے اور بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جس کو انسان ڈسکس کرتا ہے انہی لوگوں سے جن کے پاس اختیارات ہوتے ہیں اب ماضی میں اگر سندھ میں 73 میں جو ہے وہ لسانی بل آیا یا 1970 میں آپ نے جو کوٹا سسٹم پورے اوور آل پورے ملک میں تھا اس کو صرف 40-60% کیا اور اس کے بعد یہ پانچویں دفعہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ سندھ میں آئی ہے آج مجھے بتائیں کہ سندھ میں کا کیا حال ہے میں صرف سندھ کے شہری علاقوں کی بات نہیں کر رہا سندھ کے دیہی علاقوں کا بھی اگر حال آپ بتائیں تو اس کا حال کیا ہے ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ جو چیزیں بھی سندھ میں امپلیمنٹ ہونی تھی اس کو اگر آپ کوٹا سسٹم کی بنیاد پہ بھی کہتے تو چلیں جی 40-60 کو جو ہے وہ برابری کی بنیاد پہ کر لیتے آپ ایک لوکل گورنمنٹ جو ہے وہ بل لے کر آتے ہیں ابھی اس پر نیگوسیشن جاری ہوتی ہے آپ اس کو راتوں رات تبدیل کر دیتے ہیں پچھلے 5 سالوں میں آپ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن نہیں کراتے آپ نے جو 5 سال کا لوکل گورنمنٹ کا جو فنڈز تھے وہ کہاں یوٹیلائز ہوئے وہ کہاں لگے آپ نے اگر لوکل گورنمنٹ کے الیکشن نہیں کرائے اور سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد اب اگر کرانے کی طرف گئے تو آپ نے ایسی اس میں جو ہے وہ بل لے کر آئے ایسی امینڈمنٹ ایسی کلاوز ڈال دی کہ وہ ویسے ہی جو ہے وہ الیکشن نہیں ہونے تھے اس طرح کی ڈیلیمیٹیشن کر دی آپ نے تو یہ جو ساری چیزیں ہیں جمع ہو کر تمام تر پیپلز پارٹی کے حصے میں جا رہی ہیں پیپلز پارٹی اقتدار میں آ رہی ہے تقسیم ہونی چاہیے سندھ کی میں صرف سندھ کی حلقہ بندیوں پہ نہیں کہہ رہا میں تو کہہ رہا ہوں کہ اگر پچھلے 5 سالوں میں صوبے میں 54,000 نوکریاں پیپلز پارٹی نے دی ہیں مجھے بتائیں شہری علاقوں سے اس پر کتنا عمل ہوا کتنے لوگوں کو دی گئی اگر 40-60% کے حساب سے پبلک سروس کمیشن میں ڈپٹی کمشنر اسسٹنٹ کمشنر یا جو لوگ بھی لگائے گئے میں آج آپ سے سوال کرتا ہوں کہ نکال کے رکھ دیں اس کو کہ بھائی شہری علاقوں سے کتنے لوگوں کو لگایا گیا آپ نے جو فنڈ شہری علاقوں کا تھا کتنا فنڈ دیا کتنی ڈیولپمنٹ ہوئی کتنا بہتری کی طرف گئے اور پھر آسمان ریکارڈ کے اوپر ہے ایک پیر مدرو صاحب نے ہم نے تو ایک یونیورسٹی کی ڈیمانڈ کی تھی حیدرآباد میں انہوں نے کہا کہ میرے ہوتے ہوئے تو زندگی بھر وہ یونیورسٹی نہیں بن سکتی مطلب اس حد تک اس شدت میں جا کر میں جواب دے ان لوگوں کو ساری بات آپ نے جو تحفظات اٹھائے بار بار پاکستان بنایا جنہوں نے پاکستان کے لیے محنت کی سب کی قربانیاں تکالیف اٹھائی آج ان کو آپ کہتے ہیں کہ ہم ان کو یونیورسٹی نہیں دیں گے کالجز جواب لے لیتے ہیں آصف حسین صاحب آپ جو جن تحفظات کا اظہار کر رہے ہیں اور شرمیلا آپ ساری گفتگو سن رہے ہیں اسی لیے ہم نے ان سے بات کی کہ آپ ذرا سن لیں کہ وہ ان کے تحفظات کیا ہیں پیپلز پارٹی نے کیا واقعی اردو سپیکنگ جو بار بار وہ کہتے ہیں کہ ظاہری بات ہے جو مہاجر آئے پاکستان اور سب اس وقت پاکستانی ہیں تو کیا ان کے ساتھ زیادتی کی سندھ میں پیپلز پارٹی نے زیادتی کی ان کے ساتھ شکریہ اسماء دیکھیے دو تین سوالات میرے بھائی آصف حسنین صاحب نے اٹھائے ہیں میں باری باری اس کا جواب دینا چاہوں گی پہلی بات تو یہ انہوں نے کہا کہ جی
سندھ کے اندر ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی اور خاص طور پہ رورل سندھ کے اندر نہیں ہوئی ہے، وہ ڈیولپمنٹ فنڈز کہاں گئے؟ اچھا دیکھیے، پچھلے 5 سال تو آصف حسنین صاحب کی جماعت ہمارے ساتھ کوالیشن گورنمنٹ میں حکومت کے اندر تھی، اور الحمدللہ ان کے ممبرز بھی کیبنٹ میں تھے، ان کے پاس وزارتیں بھی تھیں، اور اس سے پچھلے 5 سال جب پیپلز پارٹی اپوزیشن میں تھی تو ایم کیو ایم حکومت کے اندر تھی. تو اگر پچھلے 5 سال کوئی ڈیولپمنٹ سندھ کے اندر نہیں ہوئی تو پھر اس کے قصوروار ایم کیو ایم بھی اتنے ہی ہیں جتنے پیپلز پارٹی ہیں. اور اگر اس سے پہلے جب ایم کیو ایم حکومت میں تھی اور اجلال مشرف کا دور تھا اور پیپلز پارٹی اپوزیشن میں تھی تو انہوں نے پھر سندھ کے لیے کیا ڈیلیور کیا؟ ایک ریزولوشن مئی 2005 میں متحدہ قومی موومنٹ سندھ اسمبلی میں لے کر آئے تھے جس میں یہ کہا گیا تھا کہ جو ملٹائی نیشنلز ہیں، جو بزنس کنسرنز ہیں، جو انڈسٹریز ہیں کراچی میں، وہ کراچی کے لوگوں کو نوکریاں دیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پھر جناب آپ کراچی میں رہنے والے لوگوں کو ترجیح دے رہے تھے اور آپ چاہ رہے تھے کہ جو باقی سندھ ہے، جو اندرون سندھ ہے، اس میں جو بےچارے لوگ رہتے ہیں ان کو کوئی نوکری نہ ملے، اداروں کے اندر کوئی نوکری نہ ملے ملٹائی نیشنل کے اندر. تو کیا اس وقت ہم نے بالکل احتجاج کیا تھا پیپلز پارٹی نے سندھ اسمبلی کے اندر؟ لیکن ہم نے اس وقت یہ نہیں کہا تھا کہ جی اب ہمیں الگ کر دو سندھ کو، توڑ دو سندھ کو. ٹھیک ہے، ایشوز آئے، ہم نے بیٹھ کے حل کر لیا. آصف علی زرداری صاحب وہ لیڈر ہیں، وہ عوامی لیڈر ہیں جو خود چل کے 9-0 گئے، کیونکہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کا یہ ویژن ہے، یہ پالیسی ہے کہ ہم نے مفاہمت کے ساتھ. لیکن کیا شرمیلا، کیا سندھ 1 اور 2 بننا چاہیے؟ یہ جو حکومت کے اندر لے کر آئے، ہم ان کو کیبنٹ کے اندر لے کر آئے، ان کو ڈیولپمنٹ فنڈز ملے، یہاں تک کہ ہر معاملے کے اندر متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ مشاورت سے سندھ حکومت چلتی تھی. اتنا کہ ہمارے جو باقی کوالیشن پارٹنرز تھے اے این پی اور فنکشنل، وہ ہم سے ناراض ہی رہے پورے 5 سال کہ آپ متحدہ کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں اور ہمیں نہیں دیتے. اچھا دوسری چیز جو یہ بات ہوئی ہے کوٹا سسٹم کی، دیکھیے کوٹا سسٹم تو پچھلے 40 سال سے چلا آ رہا ہے، اور اگست 13 2013 کو یہ کوٹا سسٹم جو ہے ٹائم بارڈ ہو گیا، ختم ہو گیا. 25 جولائی 2013 کو نواز شریف صاحب نے فیڈرل کیبنٹ میٹنگ کال کری، اور اس کے اندر کیبنٹ نے یہ اپروول دی کہ آرٹیکل 27(1) کے اندر امینڈمنٹ ہو جس کے تحت مزید 20 سال جو ہے وہ کوٹا سسٹم بڑھایا جائے. اب یہ امینڈمنٹ نیشنل اسمبلی کے اندر ہوگی. اچھا اس وقت ہم نے کوئی احتجاج نہیں سنا متحدہ قومی موومنٹ کے حوالے سے، ہم نے کوئی صوبہ توڑنے کا مطالبہ نہیں سنا. لیکن 1-2 سندھ 1-2 جی زیادتی ہو رہی ہے. یہ اب 2014 کی 5 تاریخ کو یہ مسئلہ کیسے آ گیا سامنے؟ یہ کیسے مسئلہ آیا؟ یہی تو سوال ہے ان کے سوال ہے. ایم این اے آصف صاحب خود ایم این اے ہیں، مجھے یہ بتائیے کیا یہ نیشنل اسمبلی میں کوئی ریزولوشن لے کر آئے اس کوٹا سسٹم کے خلاف، یا سندھ اسمبلی میں شیخ صاحب بھی کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ شرمیلا وہ شیخ صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں، آپ کچھ کہنا؟ میں اس میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ ایک اور چیز آپ نے بڑی غور سے دیکھی ہوگی، بڑا زور دیا تھا الطاف خان صاحب نے. الطاف خان کہہ رہے ہیں آپ؟ الطاف حسین صاحب. الطاف حسین خان، تو انہوں نے ایک چیز پہ بہت زیادہ، میں معذرت چاہتا ہوں، بھائی الطاف بھائی، تو اس پہ جو انہوں نے بہت زور دیا، انہوں نے کہا جی کہ ہم کھڑے ہو گئے تو کالابار ڈیم بھی بن جائے. ہاں وہ کہہ رہے ہیں ہم بنا دیں. اب دیکھ میں آپ کو یہ کہتا ہوں، شرمیلا یہاں بیٹھی ہے، وہ سٹریٹ پاور ہے، وہ یہ بتا رہی ہے. بات تو سن لیں نا، ذرا بات ذرا سن لیں، یہ کیوں اس وقت کیوں؟ جس دن یہ شرمیلا اس کو انڈوز کرے گی یہ بتا سکتی ہے کہ جس دن سندھ اسمبلی سے قرارداد پاس ہوئی تھی کالابار ڈیم کے خلاف، تو اس میں سگنیٹری کون کون تھے؟ تو میرے خیال میں وہ تو یونینیمس آئی تھی، اور اس میں ایم کیو ایم بھی بیٹھی ہوئی تھی. اگر آپ اتنے اچھے تھے، سوچ رہے تھے پاکستان کے لیے، تو اس وقت نہ کر دیتے آپ. تو اس میں آگے چل کے آپ دیکھیں گے کہ شرمیلا شاید بھول گئی ہے، اردو سپیکنگ تو ان کے ڈپٹی سپیکر ہے. ٹائمنگ کیا ٹھیک ہے؟ وہ جو آپ اعتراضات اٹھا رہے ہیں، بالکل ایک بریک ہمیں لینی ہے، ایک بریک لیتے ہیں. جو ایک سوال یہاں پہ اٹھا کہ کیا واقعی یہ ٹائمنگ درست ہے اس وقت سندھ کی جو تقسیم کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے، ایم کیو ایم کے جو ریزرویشنز ہیں اس حوالے سے، اس پہ بھی ہم بات کریں گے. اور کیا واقعی جسے اکثر لوگ کہہ رہے ہیں یہ نئے صوبے کا مطالبہ، کیا بے وقت کی اذان ہے؟ بات ہوگی ایک مختصر سے بریک کے بعد.
جی ناظرین بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات ہو رہی ہے نئے صوبے سندھ کی تقسیم کے حوالے سے, کیا واقعی ایم کیو ایم سندھ کی تقسیم چاہتی ہے؟ آصف حسنین صاحب, یہ جو ابھی دونوں جانب سے آپ نے سنا, پی ایم ایل این بھی یہ کہہ رہی ہے, ان کو بھی شاید سمجھ نہیں آ رہا, پیپلز پارٹی بھی آپ کے سوالوں کا جواب دے رہی ہے, کیا واقعی آپ تیار ہیں ابھی بھی یہ جو آپ کہہ رہے ہیں محرومیاں ہیں ان کا ازالہ نہ کیا گیا, سندھ ون اور سندھ ٹو بنے گا؟ دیکھیں کل کے جو پروگرام تھا, جو جلسہ تھا, اس میں الطاف بھائی نے یہ ساری چیزوں کو بالکل کلیئر اور واضح کر دیا ہے. اور ماضی میں بھی اگر آپ دیکھیں, الطاف بھائی نے ہمیشہ کہا ہے کہ ہم سندھ کا حصہ ہیں, لیکن جو چیزیں ہو رہی ہیں, دیکھیں آج اگر الطاف بھائی کچھ کہہ رہے ہیں تو وہ ایک شکوہ ضرور ہے, مطلب مطالبہ نہیں ہے. بدقسمتی ہے کہ ہمارے ہاں کچھ ایسے متعصب لوگ یا کچھ ایسے لوگ جو کہ کوشش اس بات کی کرتے ہیں کہ وہ کسی بھی ایسی بات کو ایم کیو ایم کو نیگیٹو طریقے سے پیش کریں. یہ ٹائمنگ وہی تو لوگ ہیں جنہوں نے ماضی میں بھی کبھی بنگالیوں کو ملک دشمن کہہ دیا, ان کے مطالبات نہیں مانے, کبھی بلوچوں کو ملک دشمن قرار دے دیا, ان کے مطالبات نہیں مانے. آج بھی اگر سندھ میں یہ ساری چیزیں ہو رہی ہیں تو آسما یہ سب کو پتا ہے کہ یہ جو شہری علاقوں کے, آج ہم اگر یہ بات کر رہے ہیں کہ جی آپ نے پچھلے 5 سال میں سب کچھ کرایا, آپ نے سینسس کیوں نہیں کرائے؟ 6.5 کروڑ کی آبادی ہے سندھ کی, اور شہری علاقوں کی 3.5 کروڑ سے زیادہ کی آبادی ہے. سب کو پتا ہے کہ اگر یہ سینسس ہو جائیں گے تو اس وقت نہ صرف یہ کہ شہری علاقوں کی سیٹیں بڑھ جائیں گی, ان کے رائٹس بن جائیں گے, مگر اصل مسئلہ حلقہ بندیاں سینسس سے صبح نہیں بنے گا. آپ کی دیکھیں حلقہ بندیوں کا جہاں تک تعلق ہے, دیکھیں جب آپ نے ڈیلیمیٹیشن کی اس پر بات چیت جاری تھی, اس پر بات چیت ہونی تھی, لیکن راتوں رات آپ بل لے کر آئے, اس کے بعد آپ امینڈمنٹ لے کر آ گئے, جب ہم جیسے عدالت گئے آپ نے اس میں امینڈمنٹ لگا دی کہ جو ڈیلیمیٹیشن کے حوالے سے ہم نے یونین کونسل بنائی ہے وہ بالکل جائز ہے. میری بہن کہہ رہی تھی کہ ملٹائی نیشنل کا کون سا انہوں نے اسٹیٹمنٹ کا حوالہ دیا, میں بالکل یہ کہوں گا کہ ہم جب بھی بات کرتے ہیں اگر کراچی کے لوگوں کی بات کر رہے ہیں تو کراچی میں صرف اردو بولنے والا تھوڑی ہے, کراچی میں تو وہ تمام لوگ رہ رہے ہیں جو کراچی کا حصہ ہیں. اگر وہ رائٹس کی ہم بات کر رہے ہیں, اگر کل ماضی میں ہم نے پچھلے 5 سالوں میں بلدیاتی مشرف کی بات انہوں نے کی تو وہی کام کراچی میں ہوا جو پچھلے 65 سالوں میں نہیں ہوا تھا. تو ایم کیو ایم جب اقتدار میں آئی, سٹی گورنمنٹ کے اختیارات ملے تو ہم نے کام کر کے دیا. آپ نے تو پچھلے 5 سال میں الیکشن ہی نہیں کرایا. کیوں شرمیلا جواب دے دیں, شرمیلا جواب دے دیں. گئے اندرون سندھ, میں کہتا ہوں رت تو ڈیرے اور لاڑکانا کی صرف سڑکیں دیکھ لیں, وہاں پہ کتنا فنڈ لگا. اندرون سندھ کے لوگ تو پریشان ہیں آج بھی. جی شرمیلا جواب دے دیں, وہ فنڈ نہیں لگے. آپ کہہ رہے ہیں متصبانہ رویہ, متصبانہ رویہ رکھا گیا. آپ کا یہ کہنا ہے کہ یہاں پہ ڈبل سٹینڈرڈز رکھے گئے دہی اور شہری سندھ کے حوالے. شرمیلا آپ کیا کہیں گے اس پہ؟ دیکھیے جس ریزولوشن کی میں بات کر رہی ہوں نا, اگر میرے بھائی کو اس کے بارے میں پتا نہیں ہے تو وہ اس وقت کے جو آپ کے پارلیمنٹری لیڈر تھے کنور نوید صاحب, ان سے پوچھ لیں, وہ بتا دیں گے کہ ریزولوشن کون لے کر آیا تھا اور پیپلز پارٹی نے اس پہ کتنا احتجاج کیا تھا. اس میں بالکل یہ تعصب تھا کہ آپ چاہ رہے ہیں کہ کراچی کے لوگوں کو, اردو بولنے والے لوگوں کو صرف ملٹائی نیشنلز کے اندر بزنس کنسرنز کے اندر نوکری ملے اور باقی جو سندھ ہے وہ اس سے محروم رہے. دوسری چیز یہ ہے کہ میری گزارش ہوگی اور میں دعوت دیتی ہوں اپنے بھائی آصف حسنین صاحب کو کہ وہ سندھ آئیں اور میرے ساتھ لاڑکانہ اور رتو ڈیروں کے روڈوں کا دورہ کریں, پھر ان کو خود پتا چل جائے گا کہ کون سا روڈ بنا ہے اور کون سا نہیں بنا, ان کی شکایت دور ہو جائے گی. اس کے علاوہ میں یہ کہنا چاہوں گی کہ دیکھیے مسئلے مسائل ہر جگہ ہیں, یہ ایک بات ہے جو ماننی چاہیے. یہ نہیں ہے کہ صرف سندھ میں ہے, پنجاب میں بھی ہیں, خیبر پختونخوا میں, بلوچستان کے اندر ہیں. لیکن کیا اس کا حل یہ ہے کہ ہم صوبہ توڑنے کی بات کریں یا ہم الگ ملک بنانے کی بات کریں؟ کیا اس وقت پاکستان کو یہ بات گوارا ہے کہ جناب ہم اردو بولنے والے, سندھی بولنے والے, بلوچی, پختون, پنجابی, یہ بیچارے شیعہ سنی کے معاملے میں پڑھیں؟ کیا آج غریب آدمی کا, بیچارے کا نہ اس کے پاس بجلی ہے؟ بالکل بہت سارے ایشوز, بہت سارے ایشوز. حکومت نے ٹیکس لگا لگا کے اس کی کمر توڑ دی. میں آپ کو بتاتا ہوں کہ الطاف حسین صاحب کی ہم بڑی عزت کرتے ہیں, اور الطاف حسین صاحب کا جو فلسفہ ہے وہ محبت کا ہے, وہ امن کا ہے. اور آصف علی زرداری صاحب اور الطاف حسین صاحب کے اندر جو ایک بھائی چارہ ہے, جو محبت ہے, چلیں ہم چاہیں گے کہ وہ قائم رہے. ہمیں ایک بریک لینی ہے, ویری کوئکلی ہم بریک لیتے ہیں, ایک بریک لیتے ہیں. اور جیسے کہ شرمیلا کہہ رہی ہیں کہ بھائی چارہ رہنا چاہیے, محبت بھی رہنی چاہیے, لیکن
لیکن ایسا کیا ہوتا ہے کہ پیپلز پارٹی بھی نئے صوبے بنانا چاہتی ہے، پنجاب کی اگر ہم بات کرتے ہیں، نون لیگ بھی چاہتی ہے کہ نئے صوبے بھی بننے چاہیے، سندھ کی تقسیم پہ بات آتی ہے تو سب کے تحفظات کیوں ہو جاتے ہیں؟ بڑا اہم سوال ہے، بات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. جی ناظرین، ایک بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات ہوئی ہے سندھ کے حوالے سے، اور جب سندھ کی تقسیم پہ بات آتی ہے تو بہت سارے تحفظات کا اظہار کیا جاتا ہے، لیکن اکثر لوگ یہ اعتراض اٹھاتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اگر جنوبی پنجاب کے صوبے کی حمایتی ہو سکتی ہے، نون لیگ ہزارہ کو صوبہ بنانا چاہتی ہے، تو سندھ کیوں صوبہ دو صوبے نہیں بن سکتے؟ کیوں شیخ صاحب؟ پھر وہ ان کا مطالبہ ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے ہیں سندھ بنو تو بنا دیں. آپ اب تین چیزیں یہاں پہ، ایک سندھ، پنجاب اور کے پی کے. کے پی کے میں جب انہوں نے بات کی تھی ہزارے کی، تو اس میں ہم نے صرف یہ آبجیکشن کیا تھا کہ آپ صوبہ بھلے بنائیں لیکن زبان کی بنیاد پر ٹھیک ہے، لنگوسٹک نہیں ہونا چاہیے. اب پنجاب میں بھی یہی بات ہوئی تھی کہ آپ اس کو زبان کی بنیاد پر نہ بنائیں، اگر انتظامی کو پرابلم ہے تو ایک کی بجائے دو صوبے اور بنائیں، اس پہ کوئی اختلاف نہیں. اب مجھے سمجھ نہیں آئی، حالانکہ بڑے زیرک لوگ ہیں، بڑے سمجھدار پڑھے لکھے لوگوں کی جماعت ہے، اب اس میں اگر یہ چیز اگر نکال دیتے نا تو پھر میری بھی دوہرا صورت آ جاتی نا کہ میں ان کو کیسے منع کرتا. ایک طرف تو میں ہاں کر رہا ہوں، مان رہا ہوں، اور پھر یہاں پہ میں کیسے ان کو اختلاف کرتا، پھر میرے لیے ذرا تھوڑا مشکل ہو جاتا. محبت میں میں پیپلز پارٹی کی محبت میں یہ کہتا کہ نہیں نہیں، تقسیم نہیں ہوگا، یہ تو ایک ایسی چیز ہے جو تقسیم ہونے والی ہے ہی نہیں، ہو ہی نہیں سکتا. لیکن میں ایک ڈیفینسو پوزیشن میں آ جاتا. اب انہوں نے مجھے خود راستہ دے دیا نا کہ آپ یہ کہتے ہیں، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ کی بہترین لائیو چیز ہم نے اڈاپٹ کر لی، تو اس کو آپ اپنے لیے ایک تمغہ امتیاز سمجھیں. کوئی اسکاٹ لینڈ یارڈ کا معاملہ تو نہیں ہے وہ جو وہاں پہ کچھ لوگ یہ اعتراض کر رہے ہیں کہ شاید وہ اصل پہ. میں آصف میری اس بات سے اختلاف کرے گا، اور اس کا حق ہے اختلاف کرنا. دیکھیں بات یہ آسما، اس سے پہلے 2013 سے پہلے اگر آپ نکال لیں، ریزلٹس نکال لیں، شرمیلا وہاں بیٹھی بھی ہے، آصف کو بھی بتاؤ گا، آپ اگر الیکشن کے ریزلٹس نکال لیں تو ایم کیو ایم کو 2 لاکھ ووٹ ملتا تھا، اور جو ان کے مخالف تھا اس کو 500, 700, 1000, 2000, 4000 ووٹ ملتا تھا. دس از فرسٹ ٹائم ان الیکشنز کہ ان کے مد مقابل نے بہت زیادہ ووٹ لیے. پی ٹی آئی کہہ لیجیے، دو سی جماعتیں بھی ہیں وہاں سے چھین لی گئی، کچھ سیٹیں چھین لی گئی وہاں سے، اور جنہوں نے چھینی، ایک غالباً بلوچ ہیں اور ایک غالباً اردو اسپیکنگ ہیں. اب لا محالہ جو اتنے ووٹ پڑے ہیں وہ اردو سپیکنگ تھے نا، وہ کوئی پنجابی بلوچ، اب تو وہاں پنجابی بھی اردو بولتے ہیں اور بہت خوبصورت اردو بولتے ہیں. ہماری اور آپ کی اردو میں تو شاید کوئی لغت میں آ جاتی ہوگی، تھوڑا سا گڑبڑ آ جاتی ہوگی، ورنہ یہ لوگ تو بڑی خوبصورت اردو بولتے ہیں. تو اب میرے خیال میں وہ ایک پریشر ہے، ورنہ ڈیلیمیٹیشن کا اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے. پوچھ لیتے ہیں آصف حسنین صاحب. جی آصف حسنین صاحب، کیا واقعی یہ ایک نئے صوبے کا جو مطالبہ، جیسے ہم نے یہ اعتراض بھی اٹھایا ہے کہ باقی صوبوں میں تو بات کی جاتی ہے کہ صوبے بنائے جائیں، سندھ پہ سب ذرا غصے کا اظہار کر دیتے ہیں کہ جی تقسیم نہیں ہونے دیں گے، کیا ایم کیو ایم اس مطالبے پہ سیاسی طور پر آپ تنہا رہ گئے کہ کوئی پارٹی اب آپ کے ساتھ نہیں ہے اس پہ؟ دیکھیں سندھ میں ایک دوسری بڑی سیاسی جماعت ہے ایم کیو، اور میں پھر کہوں گا کہ شیخ صاحب نے ایک بات کی کہ ان کے مخالفین اتنے ووٹ لیتے ہیں. میں صرف اپنے حلقے کی مثال دے دوں کہ میرے پاس 26,000 ووٹ لیا تھا پچھلی دفعہ پیپلز پارٹی کے امیدوار نے، اور اس دفعہ جو ووٹ لیے ہیں وہ 6,000 لیے اور 19,000 ووٹ لیے پی ٹی آئی نے. 255 کا جو ہے آپ ریزلٹ اٹھا کے دیکھ لیں، وہ ووٹ جو 26,000 لیا تھا اس میں 6,000 پہ آ گئے اور 19,000 جو ہے اس کا مقصد جو پیپلز پارٹی کا ووٹ تھا وہ لیا. تقسیم ہوا عبد القادر پٹیل کی سیٹ، میں سب ایک منٹ ڈالی، عبد القادر پٹیل کی سیٹ جو پہلے عبد القادر جیتے تھے، وہاں پر عبد القادر جیت کر نہیں آئے بلکہ وہاں سے ایم کیو ایم نے وہ سیٹ کو لیا ہے. 250 جو ہے جو ڈیفینس کی سیٹ ہے وہ کبھی بھی صرف ایم کیو ایم کو نہیں ملی، ڈفرینٹ جو ہے جگہوں پہ رہی. میں آپ کو ایک مثال دے دوں، دیکھیں شیخ صاحب جو ہے بالکل اچھی طرح واقف ہے چیز سے، جو لوگ بھی مائگریشن کر کے پی کے میں آئے یا پنجاب میں آئے وہ وہاں پر مکس ہوئے اور ان کو وہاں کے رائٹس ملے. میں یہ بات آپ سے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اس کو ریکارڈ کا حصہ ہونا چاہیے. جو لوگ سندھ میں آئے، آپ نے سندھ کے اندر 73 میں لسانی بل پاس کیا، دیکھیں سندھ کے لوگ، خواہ وہ دیہی علاقوں کے لوگ ہوں یا شہری علاقوں کے، خاص طور پہ دیہی علاقوں کے لوگ سندھ کے بڑے بےچارے معصوم لوگ ہیں، ہمیشہ پیپلز پارٹی نے ان کو
اگینسٹ ایم کے ایم. لیکن پھر آپ نے ان کا ساتھ کیوں دیا؟ پیپلز پارٹی کے آپ ساتھ رہے نا پانچ سال. لانگسٹ پیریڈ 73 میں, لانگسٹ پیریڈ آف گورنمنٹ ایور. ہم نے کوشش کی, دیکھیں ہم نے ہمیشہ اس بات کی کوشش کی. شیخ صاحب میں ایک منٹ لوں گا, شیخ صاحب ایک منٹ خالی میں. ہم نے ہمیشہ اس بات کی کوشش کی کہ چیزوں کو بیلنس کریں, کبھی بھی یہ چیز سامنے نہ آئے کہ سندھ میں اردو بولنے والے سندھی ہیں یا سندھی وہاں جو پرانے سندھی ہیں. ہم سندھ کا حصہ ہیں, ہمیں سندھی سمجھا جائے. ہم بار بار کہتے رہے لیکن لسانی بل آپ لے کر آتے ہیں. سندھ کے اندر 40-60% کوٹا آپ لے کر آتے ہیں. بلدیاتی الیکشن کی بات آتی ہے, آپ ہمیں اختیار نہیں دیتے. آپ ڈیولپمنٹ کی بات آتی ہے, پیسے ہمیں نہیں دیتے. جب ہم پچھلے 5 سال حکومت میں تھے تو منسٹریوں میں آپ نے اختیارات نہیں دیے. چیف منسٹر تھے پچھلے 5 سال تک. یہ غلط, یہاں میں غلط کہوں گا. تو یہ ساری 2008 کی سے پھر آپ نے سندھ کے اندر, سندھ کے شہری علاقوں میں جو قتل عام شہری علاقوں میں, یہ سب کو پتا ہے کہ لوگ لالکانہ ٹنڈولیار شکار پور میں قتل عام کیا گیا. تو میں پھر کہوں گا بڑی سنجیدگی کے ساتھ ہم مطالبہ کر رہے ہیں, شکوا کر رہے ہیں, شکوے کو دیکھ. چلیں آپ شکوے کو آپ کہہ رہے ہیں, دیکھا جائے. میاں محمود الرشید صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا, قائد حزب اختلاف ہیں پنجاب اسمبلی میں, پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق, آپ کو بھی ویلکم کہتے ہیں. السلام علیکم میاں صاحب. میاں صاحب, یہ جو سندھ میں نئے صوبے کا مطالبہ کہ سندھ 1 اور 2 تقسیم کر دیا جائے, اردو بولنے والوں کے لیے اور سندھیوں کے لیے علیحدہ سے بنا دیا جائے, کیا جائز مطالبہ ہے, وقت کا مطالبہ ہے, یا پھر کوئی ٹائمنگ سیٹ نہیں ہوئی؟ ریزولوشن پیش کی ہے انہوں نے. میرا یہ خیال ہے جی کہ یہ تو کوئی مناسب بات نہیں ہے. جہاں تک یہ سندھ 1 اور سندھ 2 کے ساتھ ہم مزید چیزوں کو انتہا پسندی کی طرف لے کے جائیں گے اور اس میں پولرائزیشن ہوگی مزید دیہی اور شہری علاقوں کے اندر, یہ کوئی مناسب بات نہیں ہے. حقوق کی بات میں ابھی سن رہا تھا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پچھلے 5 سال نہیں, پچھلے کئی سالوں سے, 2-3 دہائیوں سے یہ خود حکومت کے اندر ہے ایم کیو ایم والے. خاص طور پہ پچھلا جو پورا دور پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کی گاڑی چھنتی تھی اور یہ موج میلے کر رہے تھے گورنمنٹ کے ساتھ, تو اس وقت انہیں کوئی حقوق یاد نہیں آئے. اب یکا یک یہ اتنی آگے نکل کے الطاف بھائی نے جو بات کر دی, یہ وجہ کیا لگی آپ کو؟ یہ جی علیحدہ علیحدہ جو ہے نا وہ صوبے سے علیحدہ ملک تک بھی جا سکتی ہے, تو یہ تو بہت خوفناک بات. یہ کیوں ایسی بات کی گئی, آپ کو کیا لگ رہا ہے, کیا کچھ اس کے پیچھے؟ میرا یہ خیال ہے جی کہ یہ کسی طور پہ بھی اس وقت ہمارا ملک اس طرح کی باتوں کا متحمل نہیں ہو سکتا. ٹھیک, اس وقت اس طرح کی بات کرنا وہ پورے قوم کو, جو پہلے ہی ہمیں بے شمار اندرونی چیلنجز کا سامنا ہے, ایک اور اس طرح کا شوشہ چھوڑ دیا گیا ہے کہ قوم کو یکجا کرنے کی بجائے اور پولیٹیکل سٹیبلٹی لانے کی بجائے قوم کے اندر مزید انتشار پیدا ہوگا, پولرائزیشن ہوگی, ڈویژن ہوگی, یا تو سیکٹیرین جو ایشو ہے اس سے ابھی تک ہم عہدہ برا نہیں ہو سکے. تو اس کا مطلب مزید فساد ہوگا. ٹھیک, اس سے نہیں ہو سکے, تو اس سے تو مزید زیادہ خرابیاں پیدا ہوں گی. شرمیلا, کیا واقعی وہ کوئی مزید بگاڑ پیدا ہوگا, مزید فساد کھڑا ہوگا, کیونکہ آپ کی جماعت کہہ رہی ہے کہ مر جائیں گے تقسیم نہیں ہونے دیں گے؟ دیکھیے اسما, اس وقت موقع نہیں ہے, حالات اس بات کا گوارا نہیں ہے کہ اس قسم کی گفتگو کی جائے. اور جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے, ظاہری بات ہے کہ ہمارا ایک اپنا موقف ہے, ہمارا ایک اپنا سٹینڈ ہے. صوبے بنانے کی بات اس صوبے کی اسمبلی سے آنی چاہیے, اس صوبے کے لوگوں کے جو لوگ رہتے ہیں وہاں سے ایڈمنسٹریٹو ایشوز پہ ڈیمانڈ آنی چاہیے, اس طرح جنوبی پنجاب کی ہم بات کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ الطاف حسین صاحب ایک جمہوریت پسند اور ایک امن پسند شخصیت ہیں, ہم ان کی بڑی عزت کرتے ہیں, اور الطاف حسین صاحب سے ہم نے ہمیشہ یہ توقع رکھی ہے. اور جب آصف علی زرداری صاحب خود 9-0 چل کے گئے تھے اور جو محبت اور بھائی چارے کا پیغام لے کے گئے تھے, اس کو الطاف حسین صاحب نے نبھایا ہے. ہم ان کے شکر گزار ہیں اور ہم یہی توقع رکھتے ہیں کہ اس لیول پہ, الطاف حسین صاحب کے لیول کے اوپر جو محبت کا ایک رشتہ قائم تھا اور ہے پیپلز پارٹی کے اندر, وہ جاری اور سارے رہے. لیکن وہ جو یہ کہہ رہے ہیں نا, آپ نے محرومیاں دی, آپ کہہ رہی ہیں محبت کا فلسفہ تھا, آپ اس کو جاری رکھیں, آپ نے بدلے میں محرومیاں دی. بات بتاؤں میں اسما, آپ کو ایک بات بتاؤں کہ آصف حسین صاحب نے بات کری کہ جی ڈیلیمیٹیشن پہ بات ہو رہی تھی لیکن ہم آرڈرنس لے آئے. نہیں, ڈیلیمیٹیشن پہ بات ہو رہی تھی اور متحدہ قومی موومنٹ عدالت چلی گئی, اور جو آرڈرنس ہم لے کر آئے اس کو پھر ہم نے اسمبلی سے پاس کروایا. مطلب وہاں لیجسلیٹرز تھے جنہوں نے اس امینڈمنٹ کو پاس کیا.
ان کا کانسٹیٹیوشنل ڈیموکریٹک رائٹ تھا کہ کورٹ جائیں, ان کو وہاں سے ریلیف ملا. ہمارا یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے کہ ہم سپریم کورٹ اپیل کے اندر جائیں, ہمیں وہاں سے ریلیف ملتا ہے نہیں ملتا یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ اگر مسئلے مسائل کہیں بھی ہیں, مسائل کی تقسیم کے اندر ہیں, ڈی لمیٹیشنز کے اندر ہیں, تو یہ ایسے معاملات ہیں جو بیٹھ کے حل ہو سکتے ہیں. لیٹ می ٹیل یو ون تھنگ کہ ان کے پاس اور ہمارے پاس کوئی اور آپشن نہیں ہے سوائے اس کے کہ ہم بیٹھ کے ڈائیلاگ کے ذریعے معاملات وہ. لیکن اب تو بات جلد سے جلد تک آ گئی نا, ایک دوسرے کو دھمکیاں بھی دی جا رہی, ایک دوسرے کو متحدہ قومی موومنٹ نے بھی جمہوریت کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دونوں جماعتیں بیٹھیں, ڈائیلاگ کریں, مسائل حل کریں. کیا ماضی میں جس طرح محبت بھائی چارے کے ساتھ ویسے ہی چل رہے, یہ پوچھ لیں گے ایم کیو ایم سے, کیا واقعی جسے ماضی میں ہوا ویسے ہی چلنے کی کوشش کر. اور ایک اور کل بڑی اہم بات ہوئی کہ پرویز مشرف اردو سپیکنگ ہے, ان کو بھی اس حوالے سے سزا دی جا رہی, اس میں کتنی حقیقت ہے, نون لیگ کا کیا موقف ہے, بات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. جی ناظرین, ایک بریک کے بعد آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بات ہوئی سندھ کی تقسیم کے حوالے سے, لیکن کچھ پرویز مشرف صاحب کا معاملہ بھی خاصا گرم ہے. سعودی وزیر خارجہ اس وقت پاکستان میں تشریف فرما ہے اور کیا خصوصی پیغام لے کر آئے ہیں, اور جیسے کل الطاف حسین صاحب نے بھی کہا کہ ان کو اردو سپیکنگ ہے, شاید اردو بولنے کی سزا دی جا رہی ہے, حکومت کے لیے ایک بڑا کڑا امتحان ہے. شیخ صاحب کیا ظاہر بات ہے باہر کے لوگ بھی آ گئے, اردو سپیکنگ ہے, کیا واقعی ان کو سزا مل رہی ہے یا جان بوجھ کے آپ لوگ انتقامی کاروائی کا نشانہ بنا رہے ہیں؟ نہیں آسمان, دیکھیں میں بات آدھی بات کرتے ہیں آدھی بات غائب کر جاتے ہیں. جب ان کو بنایا جاتا تھا جا رہا تھا چیف آف آرمی صاحب, تو کیا اس وقت تو اردو سپیکنگ نہیں تھا؟ تو اس کا مطلب ہے کہ اردو سپیکنگ, پہلی بات تو یہ دیکھیں کہ ہمارے نزدیک اس قسم کا کوئی نظریہ نہیں تھا کہ کوئی بھی جو شخص آپ کا اس مقام پہ پہنچ سکتا ہے, کوئی زبان بولتا ہو اس کا حق بنتا ہے, وہ اس عہدے پہ آتا ہے. اب اس کے بعد کی باتیں ہیں جب آپ یہ, یا تو پھر آپ نکال دیتے اس کو, آپ اس کو نکال ہی دیتے, آپ کے پاس سارے اختیارات تھے, آپ اس آرٹیکل 6 کو نکال دیتے, ساری سر درد ہی ختم ہو جاتی. وہ جیسے چوہی شجاع صاحب نے کہا نا, جو ہم نے آغاز میں بھی پوائنٹ اٹھایا کہ غدار نہیں آپ کا, میں نے وہی آپ سے عرض کیا نا کہ آپ پرائم منسٹر بھی رہے, آپ جماعت کے سربراہ بھی تھے, آپ اس وقت سب کچھ آپ کے پاس تھا, آپ نکال دیتے اس چیز کو, غداری کو نکال کے آئین چکن ڈال دیتے. بس کان پکڑنے والی بات ہے نا, آئین چکن کیا ہوگا, وہ بھی تو غداری ہوگا, آئین توڑنے والا ہوگا, تو آئین توڑنے والے کی سزا وہی. یا تو آپ یہ کہیں جی یہ سزا کم کر دیجیے, سزا زیادہ ہے, اس سزا جو ہے نا ایسی سزا ہے جس سے لوگوں کو نہ بھی چاہتے ہوئے ہارٹ اٹیک کیا ان کو لے جائیں گے جو لے کے جانے والے. دیکھیں میں آپ کو گزارش کروں, میں ایک چھوٹی سی بات, ہمارا ایک بن گیا ہوا ہے, ایک مزاج بن گیا ہوا ہے. سعودی جو تھے فارن منسٹر, ان کا ایک طے تھا پروگرام, یہ کوئی ایک دن میں پروگرام تو نہیں بنتا نا, پروگرام دیے جاتے ہیں پھر اس کو شیڈول پہلے سے طے شدہ تھا. بات تو میں ایک اور آپ کے پروگرام میں ایک بات کر دوں, جب تک اس شخص کو سزا نہیں ہوگی اس وقت آپ اس سزا کو کنڈون نہیں کر سکتے. پریزیڈنٹ کر سکتے, سزا ہو گئی, پریزیڈنٹ پارڈن کر دیں گے. میری بات لیکن کر دیں گے, یہ بھی اہم سوال ہے سر, اہم سوال ہے. سزا ہو گئی, پارڈن کر دیں گے آپ آسما, دیکھیں نا آپ وقت سے آنے سے پہلے اپنے بیانات دینے شروع کر دیے ہیں, سب جا رہے ہیں جی, وہ ایئر ایمبولینس آ جائے گی اس میں بیٹھ کے چلے جائیں گے. بھائی ایئر ایمبولینس میں بھی جائیں گے تو جس وقت ان کے فرض کیجیے, اچھا میں ایک اور, مجھے میں وکیل تو ہوں نہیں, یہ تو کوئی وکیل آپ کو بتا سکتا ہے کہ جو مخصوص عدالتیں ہیں, جو اسپیشل کورٹس بنتی ہیں, یہ ٹرائل کورٹ ہے. اب ٹرائل کورٹ میں جب تک وہ پیش نہ ہوں, ان پہ فرد جرم عائد ہو سکتا ہے یا نہیں ہو سکتا؟ میری اطلاع یہ ہے کہ مجرم کی غیر موجودگی میں بھی کورٹ اپنا کام فرد جرم آپ کہہ رہے ہیں کہ عائد کر سکتا, کرتی جائے. لیکن صفائی کا موقع جب ملے یا نہ ملے, یہ بھی ایک عام سوال ہے نا جی, وہ تو آپس میں لڑے سر, ہم آج بھی دیکھ رہے ہیں اکرم شیخ اور قصوری صاحب آپس میں جملوں کا تبادلہ ہوا, اصل پہ عدالتیں ان کو کہہ رہی ہیں, اسمبلی نہیں ہے کہ آپ جس طرح کا بہیویئر وقت کو گین کیا جا رہا ہے نا, وقت کا ضیاع کیا جا رہا ہے. آصف حسین صاحب سے پوچھ لیتے ہیں کہ الطاف حسین صاحب نے کس کانٹیکٹ میں کہا, کیا واقعی یہ آصف حسین صاحب ان کو اردو بولنے کی سزا دی جا رہی ہے, یہ اردو سپیکنگ کا جو بار بار ہم بات کر رہے ہیں؟ آزمہ اردو بولنے والے کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ پاکستانی کا مسئلہ ہے, ان لوگوں نے جنہوں نے لاکھوں جانیں دے کر اس ملک کو بنایا. ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس صوبے کا, اس ملک کا حصہ تو آپ تسلیم کریں. آپ آج بھی, میں آپ کو بتاؤں کہ جب ہم بار بار یہ بات کہہ رہے ہیں,
تو سندھ کے اندر آپ مردم شماری آج بھی کرا لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کون لوگ اکثریت میں ہیں. آج سندھ کے اندر ہمارے پاس نیشنل اسمبلی کی سیٹیں 4 سے 4.5 اور 5 لاکھ پر ہیں, اور کئی علاقے ایسے ہیں سندھ کے جہاں پر 2-2 لاکھ پر, 2.25 لاکھ پر نیشنل اسمبلی کی سیٹیں ہیں. آپ ان سارے ڈفرینسز کو آج جب میں کہہ رہا ہوں کہ جی سندھ میں ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر جو لگائے گئے ہیں, آج آپ سندھ سیکرٹریٹ جا کے دیکھ لیں, جا کر تمام منسٹریز میں دیکھ لیں, اور جتنے بھی کراچی سمیت جتنے بھی آپ کے ڈی سی آفیسز ہیں وہاں دیکھ لیں, اگر وہاں پر پچھلے 5 سال میں اور اس سے پچھلے 5 سالوں میں آپ اگر یہ کہہ دیتے ہیں کہ اکثریت کی بنیاد پر آپ ساری چیزوں کو بلڈوز کر دیں گے, ہماری اکثریت ہے یا ہماری فیڈرل اکثریت ہے, ہم جو چاہے کوٹا سسٹم ایکسٹینڈ کر دیں. دیکھیں پرویز مشرف کا جہاں تک تعلق ہے وہ خود اس ساری چیزوں کو فائٹ کر رہے ہیں, سب کو پتا ہے کہ عدالتوں کی جنگ لڑی ہے, بیلے ہیں ان کو جو ضمانتیں عدالتوں نے دی ہیں پچھلے کیسز میں, تو عدالتوں سے جب کر رہے ہیں گورنمنٹ جب وہ ساری چیزوں کو آرٹیکل 6 کو ان کے اوپر لاگو کر رہی ہے تو گورنمنٹ بہتر جانتی ہے کہ وہ کس طرح اس کے پاس ایویڈینس ہے. تو جو آدمی خود عدالتوں سے لڑا ہے اور ملک میں آ گیا تو اب اس کے اوپر پھر یہ الزامات یا ایلیگیشن لگانا کہ جی وہ اس طرح سے بچ کے نکل جائیں گے ان کو یہ سپورٹ ہے, تو کس بنیاد پر ہے؟ سب کو جو عدالتوں میں گیا ہے اس کو عدالتوں کی طرف اس سے فائٹ کرنے دیں, اور جن کے جو رائٹ ہے, دیکھیں میں پھر کہوں گا رویوں میں تبدیلی کی ضرورت ہے, اگر آپ رویوں میں تبدیلی نہیں لائیں گے خواہ وہ سندھ کے رہنے والے ہو, حکومت کرنے والے ہو سندھ کے, یا فیڈرل میں حکومت کرنے والے ہیں, تو اگر رویوں میں تبدیلی نہیں لائیں گے اور لوگوں کو اس خطے کا حصہ نہیں سمجھیں گے, صوبے اور ملک کا حصہ نہیں سمجھیں گے, ڈفرینسز بڑھتے رہیں گے, تو پھر بہت سی آوازیں نکلتی ہیں. خدا رہا ان ساری چیزوں کو آج شکوے کی صورت میں سمجھیں, وہ رویے کہہ رہے ہیں میں شکوہ کر رہا ہوں اسی طرح سے جس طرح الطاف بھائی نے کون سی عمرانہ رویے ہو سکتے ہیں. آج ہی فیڈرل آپ لوگوں کو ان کا حق نہ دیں, ان کے حقوق کو سخت کر لیں سر, تو پھر وہ رویے تو وہی کہہ رہے ہیں نا کہ آپ چینج کریں. کتنے دنوں میں ایک ایسا سسٹم اڈاپٹ کیا, حالانکہ وہ اس کی قطعی ضرورت نہیں تھی, لیکن ساری سیاسی جماعتوں کو قائمہ کمیٹیوں میں ایک حصہ دیا گیا. آج ان کے ایک رکن قومی اسمبلی جو ہے وہ چیئرمین بنے ہیں قائمہ کمیٹی کے. اب کون سے حقوق تو آپ نے خود لینے ہوتے ہیں, پیپلز پارٹی سے پوچھ لیتے ہیں, سندھ سے زیادہ شکایات آ رہی ہیں. کیوں شرمیلا بہرہ انہوں نے یہ بات کی کہ رویوں کو تبدیل جب تک نہیں کریں گے تو چیزیں آگے بڑھیں گی نہیں. آپ پہلے کہہ رہی ہیں آئیں اور مل بیٹھیں, لیکن بار بار شکایت آپ کی جماعت سے کی جا رہی ہے. دیکھیے ظاہری بات ہے پاکستان پیپلز پارٹی لیڈ پارٹی ہے سندھ کے اندر اور اکثریت ہے اور بڑی ایک اوورویلمنگ اکثریت ہے, تو ظاہری بات ہے شکایت بھی ہم سے ہی ہونی ہے, لیکن کیونکہ ہم سب سے بڑی جماعت ہیں اور سندھ کی نمائندگی کرتے ہیں تو ہمارا یہ فرض ہے اور ہم یہ اپنا فرض نبھاتے آئے ہیں کہ ہم باقی دیگر جماعتوں کو چاہے ان کے 50 ووٹ ہوں, چاہے ان کا 1 ووٹ ہو, چاہے ان کے 2 ووٹ ہوں, ہم سب کو ساتھ لے کے چلتے آئے ہیں. اور ہمارا یہ موقف رہا ہے اور آج بھی ہے کہ جس کا جتنا مینڈیٹ ہے ہم اس کو تسلیم کرتے ہیں, اور ہم نے ہر حال میں متحدہ قومی موومنٹ کو ماضی میں بھی سپورٹ کیا اور آگے بھی کرنا چاہتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ دیکھیے اس کا طریقہ تو ایک ہی ہے نا کہ آپ بیٹھیں بات کریں ڈائلاگ کے ذریعے, لڑائی جھگڑے سے تو معاملات حل نہیں ہوں گے نا, خرابی کی طرف ہی جائیں گے. اور نہ ہی پیپلز پارٹی کا یہ فلسفہ ہے اور نہ ہی پیپلز پارٹی کی پالیٹکس جارحانہ ہے. ہم بھی امن کی, جمہوریت کی اور آپس میں بھائی چارے کی بات کرتے ہیں. آخری بات کریں گے, ویسے ہی اپنی مہمان نوازی کے لیے بڑا مشہور ہے اور سندھی لوگ بڑے مشہور ہیں مہمان نوازی کے لیے, اور میں سمجھتی ہوں کہ اب یہ وقت نہیں رہا کہ ہم یہ باتیں کریں کہ کون اردو سپیکنگ کون پنجابی. ظاہری بات ہے ہم سب پاکستانی, ہم سب ظاہری بات ہے پاکستان سے ہمارا تعلق ہے, پاکستانیت کی بات ہونی چاہیے. آخری بات شرمیلا, ہمارے پاس وقت کی کمی ہے, وقت کی کمی ہے. یہ پرویز مشرف پہ کیا ہوگا, آپ کو کیا لگ رہا ہے وفاقی حکومت کیا کرے گی؟ بڑے بڑے مہمان اسلام آباد تشریف لا رہے, ہوگا کیا اس پہ؟ پتہ نہیں وفاقی حکومت کرنا کیا چاہ رہی, میرا خیال ہے کہ وہ خود اتنے کنفیوز ہیں, ان کے پاس کوئی کلیئرٹی نہیں ہے. 8 سال کا پیریڈ کنڈون کر رہے ہیں 12 اکتوبر 1999 سے, اور جناب وہ 13-14 دن کا جو 3 نومبر کی ایمرجنسی اس پہ ٹرائل کرنے جا رہے ہیں. اچھا بھائی ٹرائل کر رہے ہیں تو پھر کس طریقے سے کر رہے ہیں؟ کورٹ بار بار پوچھ رہی ہے بتاؤ بتاؤ. آگے سے دیکھیے جنرل مشرف کا جہاں تک تعلق ہے تو ٹھیک ہے, آئین کے تحت Article 10A کے تحت ایوری سٹیزن از انٹائٹلڈ ٹو فری اینڈ فیئر ٹرائل, لیکن اس کے ساتھ ساتھ دیکھیے جہاں ذوالفقار علی بھٹو صاحب
अदालत गए, फांसी चढ़ गए, उनका जुडिशियल मर्डर हुआ, शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो छोटे छोटे बच्चों के साथ पूरे पाकिस्तान की अदालतों में उनको घुमाया, आसिफ अली जरदारी साहब को रेमंड डेविस होगा, रेमंड डेविस ये लीडर, वो लीडर होते हैं जो निडर होते हैं, डरते नहीं है, जिनके पीछे कौम खड़ी होती है। आज जनरल मुशर्रफ जो है वो अदालत जाते जाते उनको पैनिक अटैक हो गया और जनाब वो अस्पताल पहुंच गए और आज तक पता ही नहीं चल रहा कि जनाब हुआ क्या है। नून लीग अक्सर जाएगा, आप कहते हैं सर, मुझे क्लोजिंग पे जाना है, आप कहते हैं आपकी जमात कहते हैं, मेरे ख्याल पीपल्स पार्टी आज खुद कंफ्यूज है। अगर आप पहले दिन का जरा सुने जनाब आसिफ जरदारी साहब जो साहब का सदर है और पीपल्स पार्टी के कुछ चेयर पर्सन भी हैं और बिलावल भुट्टो का भी आप देखें तो आपको नजर आएगा कि वो सपोर्ट कर रहे हैं कि इसके साथ ये होना चाहिए और बल्कि वो बिल्ले की बिल्ले को जाने नहीं देना, शिकंजे में आ गया बिल्कुल। तो अब मुझे ये समझ नहीं आ रही कि आप क्या करना चाह रहे हैं, ये पूछ लेंगे। सिर्फ मैं किसी वक्त अगर आपके पास वक्त हुआ तो मैं आपको 12 अक्टूबर की बात भी बता, जरूर इस पे हम अगले प्रोग्राम में जरूर पूछ लेंगे। बहुत बहुत शुक्रिया अपने मौजूद मेहमानों का, आसिफ हसनैन आपको बहुत शुक्रिया, शेख साहब आपको भी बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही आपसे इजाजत चाहेंगे। बड़ी एक अहम बात की गई थी कि प्रोग्राम में कि अपने रवैयों को तब्दील करें, जब तक रवैये तब्दील नहीं होंगे तो शायद हम मुल्क के अंदर इसी तरह की तकसीम देखते रहेंगे। इसके साथ ही इजाजत दीजिए, ट्विटर पे आसमा चौधरी 125 पे आप हमें फॉलो कर सकते हैं। कल इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी, अल्लाह हाफिज़।